أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں ہم لوگ نیکی کے احکام اور مسائل سنتے آ رہے ہیں. کل کے درس میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ نیکی کیا ہے، نیکی کس کو کہتے ہیں، کسی چیز کو نیکی کب کہیں گے اور کب کسی چیز کو برائی کہیں گے، ثواب کا کام کب کہیں گے، گناہ کا کام کب کہیں گے. کل درس کے اخیر میں میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ یہ درس کا پہلا حصہ ہے اور اسی کا اگلا حصہ ہم آج کے درس میں سنیں گے. یعنی کل ہم نے آدھی بات سمجھی نیکی کس کو کہتے ہیں، اور ہم نے اسے سمجھنے کے بعد یہ کہا کہ اب لوگوں کے پاس نیکی کا مطلب کیا ہے، الگ الگ لوگوں کے پاس اپنا اپنا ایک الگ مفہوم ہے نیکی کا، اس کا ہم تذکرہ کریں گے. کل یہ بات میں نے کہی تھی لیکن ایک ضرورت کے تحت میں نے مناسب یہ سمجھا کہ یہ عنوان اگلے کل کے لیے ٹال دوں. یعنی گزشتہ کل کا درس پہلا تھا اور اس کا دوسرا حصہ ہم اگلے کل سنیں گے. آج میں مناسب یہ سمجھ رہا ہوں کہ ایک بڑے ہی اہم مسئلے پر آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ذرا تفصیل سے گفتگو کروں. ہماری اپنی اس مسجد کے اندر پچھلے کئی مرتبہ ایسے حالات ہو چکے ہیں کہ مسجد میں آنے والے بچے، چاہے وہ والدین کے ساتھ آتے ہوں یا بعض بچے بغیر والدین کے تنہا آتے ہوں اپنے طور پر، شوق سے آ جاتے ہوں یا والدین ان کو بھیج دیتے ہوں، وہ آتے ہیں نمازوں کے اندر، چاہے جمعہ کی نماز ہو، پنج وقتہ نمازوں میں ظہر عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز ہو یا بسا اوقات نماز تراویح ہو. اس نماز میں بچوں کی آوازیں بہت زیادہ، اتنی آوازیں ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے نماز میں خلل ہوتا ہے، نمازیوں کا خشوع و خضوع نہیں رہتا، یا عام مصلیوں کو محسوس ہوتا ہے کہ نماز میں قسم کی بے چینی ہے، توجہ باقی نہیں رہ جا رہی ہے. اب اس کی وجہ سے نماز کے بعد فوراً بعد جس قسم کا رد عمل دیکھنے کو ملتا ہے کہ کچھ مصلی بلند آواز سے اس پر انکار کرتے ہیں، نکیر کرتے ہیں، تو وہاں سے پھر ایک نیا مسئلہ شروع ہوتا ہے. اب یہاں لوگوں کے پاس ہم تک یہ سوالات آتے ہیں کہ کیا بچوں کو مسجد میں لانا نہیں چاہیے، کیا مسجد میں بچوں کو آنے سے روکنا چاہیے یا روکا جا سکتا ہے کیا. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو مسئلہ بار بار ہماری مسجد میں ہو رہا ہے اور اس کے نتیجے میں خامخواہ کے بلا وجہ کے مسائل پیدا ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے لیے دونوں کی دونوں چیزیں حل طلب ہیں. ایک تو یہ کہ بچوں کو مسجد میں لانا ہے کہ نہیں، اگر لانا ہے تو اسلام نے کیا آداب سکھائے، اور دوسرا یہ کہ اللہ نہ کرے اگر ایسے کچھ مسائل ہو جاتے ہیں تو ان مسائل کو حل کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. یہ دونوں ہی باتیں، دیکھیے اسلام کی یہ خوبی ہے، کتاب و سنت کی تعلیمات کا یہ کمال ہے کہ ہمیں وہ ہمارے ہر مسئلے میں رہنمائی دیتے ہیں. لیکن مسئلہ ہمارا کہا ہے، ہم مسئلہ شریعت والا ڈھونڈنا نہیں چاہتے، ہم اپنے طور پہ چاہتے ہیں، ہمیں جو سمجھ میں آ رہا ہے ہم وہی کریں گے،
اور یہی چیز جو میں کہہ رہا تھا کہ موضوع ہمارا الگ ہے لیکن پھر بھی جڑ جاتا ہے. کل میں نے بات کہی کہ بہت ساری چیزوں کو ہم نیکی سمجھ لیتے ہیں، ضروری نہیں کہ وہ نیکی ہو. اب یہاں دیکھیے ایک مسئلہ میں بتاؤں، بنیادی طور پر وہ لوگ جو اپنے بچوں کو مسجد لا رہے ہیں ان کی نیت بہت اچھی ہے، وہ بچوں کو لا رہے ہیں، لانا چاہیے، اس کی تفصیل میں آپ کے سامنے ذکر کروں. اور جو لوگ نماز میں ہونے والے خلل پر انکار کر رہے ہیں ان کی نیت بھی صحیح ہے کہ نمازیوں کو نماز میں سکون و اطمینان ملنا چاہیے. بچے آپ کے ہیں صحیح ہیں، لیکن سارے نمازیوں کی نماز تو وہ خراب نہیں کر سکتے، یہ بھی ان کا بھی حق ہے، ہر نمازی کا حق ہے مسجد میں آنے والے کا کہ اسے نماز پڑھنے کے لیے سکون میسر ہو. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب دو باتیں آپس میں ٹکرا جاتی ہیں اس قسم کی، تو اس کا حل شریعت اسلامیہ مجھ کو اور آپ کو کیا دیتی؟ یہ اصل میں مسئلہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو سمجھنا چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ ہر دو فریق یہ سمجھتا ہے کہ میں غلط نہیں ہوں، سامنے والا غلط ہے. ہر دو آدمی یہی سمجھ رہا ہے کہ میں بچوں کو لا رہا ہوں صحیح کر رہا ہوں، اور روکنے والا سمجھتا ہے میں بچوں کو روک کے صحیح کر رہا ہوں. لیکن مسائل حل ہونے کے بجائے، آپ جانتے ہیں مجھ سے زیادہ بہتر، آپ کو اندازہ ہے یہ مسائل آج کے نہیں ہیں، اب کا نہیں ہے، کئی مرتبہ ہو چکا ہے. اور اب تو مجھے یہ خدشہ محسوس ہوتا ہے، اللہ نہ کرے کہ یہ کچھ نئے مسائل کو جنم دینے کا سبب نہ بن جائے، خامخواہ اس کی وجہ سے نئے مسائل نہ پیدا ہوں. اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ دینی مسئلے کی حیثیت سے میں آپ کے سامنے اس مسئلے کی تفصیل رکھوں کہ مسجدوں میں بچوں کا آنا کیسا ہے، اسلامی شریعت سے ہمیں اس سلسلے میں کیا حکم ملتا ہے. دیکھیے سب سے پہلی بات، ایک جامع بات، ایک مجمل قاعدہ ضابطہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے کہا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. تم اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، تم اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، خاص طور پہ نماز صلاۃ وسطی یعنی نماز عصر کی، اور نماز میں خاموشی کے ساتھ کھڑے رہو، یعنی ادھر ادھر بات کرنے کی. پہلے زمانے میں نماز میں بھی لوگ بات کر سکتے تھے، ابتدا میں بالکل، اس سے نماز باطل نہیں ہوتی تھی. حکم یہ ہوا کہ یہ بات چیت چھوڑ دو، اب اللہ کے سامنے کھڑے ہو تو با ادب کھڑے رہو، یہ دائیں بائیں دیکھنا، بولنا، بات کرنا، یہ سب چیزیں ختم ہیں. اب نماز میں یہ حکم ہوا کہ نماز میں آنے والے نماز میں پرسکون رہ کر نماز پڑھیں. ظاہر بات ہے یہ حکم بڑوں کے لیے بھی ہے، اور یہی حکم ان بچوں کے لیے بھی ہے جن بچوں کو مسجد میں لایا جاتا ہے، کہ ان کو بھی نماز کے اندر سکون و اطمینان کا خیال رکھنا چاہیے، ان کی تربیت ہونی چاہیے کہ وہ نماز میں آئیں تو وہ نماز کو نماز سمجھیں اور نماز کا لحاظ کر کے نماز پڑھیں. اور آپ کو یہ میں بات بتانا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت کے مطابق مسجد کے اندر کسی بھی قسم کی چیخو پکار، آواز بلند کرنا، یہ انتہائی گناہ کا کام، غلط کام. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک مسئلہ یہ ہوا کہ حضرت عمر نے دو آدمیوں کو دیکھا کہ آپس میں بات چیت کر رہے ہیں، آپس میں بات چیت کر رہے ہیں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ان دونوں کو پکڑ کے لاؤ، بلا کر لاؤ. ان کو لایا گیا تو حضرت عمر ابن خطاب نے دیکھا، پوچھا کہاں سے ہو؟ کہا ہم فلاں شہر سے آئے، اہل مدینہ نہیں تھے، مدینے والے نہیں تھے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو کہا لو کنتما من اہل المدینہ لاوجعتکما ضربا، اگر تم اہل مدینہ میں سے ہوتے تو آج بہت بری طریقے سے تمہاری پٹائی کرتا. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے اس واقعے کو آپ یاد رکھیے کہ اس میں میرے اور آپ کے لیے بڑا ہی بہترین نمونہ ہے، بڑا ہی بہترین نمونہ حضرت عمر ابن خطاب کے اس واقعے میں. حضرت عمر نے پوچھا کیا تم شہر والے ہو، مدینے والے ہو؟ کہا نہیں. کہا اگر مدینے والے ہوتے تو بہت بری طریقے سے تمہیں پیٹتا. معلوم کیا ہوا؟ پھر کہا ترفان یا اصواتکما فی مسجد رسول اللہ، اللہ کے نبی کی مسجد میں ہو اور بلند آواز سے باتیں کرتے ہو. تو مسجد میں کسی بھی مسئلے میں بلند آواز سے بات چیت نہیں کرنی چاہیے. ہمارے ہاں جو عادت ہے سلام پھیرنے کے بعد، اور بسا اوقات یہ بات میں نوٹ کر کے بتا رہا ہوں، جمعہ کی نماز کے بعد یہ ہماری محفلیں جو باہر لگتی ہیں اور محفلوں میں کھڑے ہو کر ٹھٹا، مذاق، ہنسنا، بولنا، یہاں نماز پڑھنے والے نمازیوں کی نماز میں خلل ہوتا ہے، غلط بات ہے، اس پہ قابو رکھنا چاہیے، اسے آوازیں نہیں ہونی چاہیے. عام حالات میں بھی مسجد میں خرید و فروخت سے منع کیا گیا ہے. بعض اہل علم نے اس کے پیچھے جو وجوہات ذکر کی کہ مسجد میں خرید و فروخت سے منع کیے جانے کے کئی اسباب ہیں، ان میں سے ایک اہم سبب یہ بھی ہے کہ خرید و فروخت میں، بات چیت میں آواز بلند ہوتی ہے، اور یہ مسجد اللہ کے ذکر کی جگہ ہے، یہاں بلند آواز سے معاملات نہیں ہونے چاہیے. تو پہلی بات تو یہ کہ اسلامی شریعت میں یہ بات معلوم شدہ ہے، معلوم شدہ حقیقت ہے کہ بالعموم مسجد کے اندر بلند آواز سے بات نہیں کرنا چاہیے،
اور خاص طور پہ نماز کی حالت میں تو سکون کا خیال رکھنا چاہیے. اب چاہے وہ بڑے ہوں چاہے بچوں کو آپ لاتے ہوں، لانے کے بعد یہاں مسجد میں مصلیوں کو نمازیوں کو سکون ملنا چاہیے، اس کا خیال رکھنا سب کی ذمہ داری بنتی. ایک بنیادی بات ہوگی. سوال یہ ہے کہ بڑوں کو تو سمجھایا جا سکتا ہے، اگر بچے آتے ہیں اور بچے آواز کرتے ہیں تو کیا بچوں کو لایا جا سکتا ہے؟ میں پہلے یہ بات آپ کے سامنے رکھ دوں کہ بچے شریعت اسلامیہ کی نظر میں دو قسم کے ہیں. ایک وہ بچہ جس کو ممیز کہتے ہیں، جس کی عمر جو ہے تمیز کو، سن تمیز کو پہنچ چکا ہے، یعنی 7 سال یا اس سے بڑی عمر کا بچہ ہے. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مروا اولادکم بالصلاۃ اذا بلغوا 7 سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء 10. اللہ کے نبی نے کہا اگر تمہارے بچے 7 سال کے ہو جاتے ہیں تو ان بچوں کو نماز پڑھنے کا حکم دو. 7 سال کی عمر میں بچے کو نماز پڑھنے کا حکم دو، اور اگر 10 سال کا ہونے کے بعد نماز نہیں پڑھتا ہے تو نماز نہ پڑھنے پہ اسے مارو، اس کی تربیت کرو. مارو، مار کر اسے نماز پڑھاؤ، اس کی تربیت کرو. مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ بچہ خاص طور پہ لڑکا اگر ہے تو 7 سال کے بعد جب اسے نماز کا حکم ہے تو نماز کے لیے 7 سال کے بچے کو مسجد میں آنے سے منع نہیں کیا جا سکتا. اب سوال یہ ہے کہ 7 سال کا ہے لیکن شریر ہے تو کیا کریں، اس کی بات میں بعد میں کروں گا، لیکن پہلے ہم یہ سمجھ لیں کہ 7 سال سے بڑی عمر کا جو بچہ ہے اسے آپ مسجد میں آنے سے منع نہیں کر سکتے، آپ ٹوک نہیں سکتے. رہی یہ بات کہ 7 سال سے چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں اور کم عمر جو بچے ہوتے ہیں، کیا ایسے بچوں کو مسجدوں تک لانے کی شریعت پہ اجازت ہے؟ چھوٹے چھوٹے بچوں کو، اس لیے کہ چھوٹے بچے آوازیں بھی کرتے ہیں، بسا اوقات پیشاب بھی کر دیتے ہیں، بسا اوقات جو ہے کچھ دوسری بھی کیفیتیں ہوتی ہیں کہ بچہ سر پہ سوار ہو رہا ہے، کاندھے پہ سوار ہو رہا ہے، اس کے پیروں میں گھسنا، بہت کچھ کرتے ہیں بچے. تو کیا 7 سال سے کم عمر کے بچوں کو لا سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں، اس سلسلے میں ایک حدیث سنن ابن ماجہ کے اندر آئی ہے جس میں حضرت واصلہ ابن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنبوا مساجدکم صبیانکم ومجانینکم. اللہ کے نبی نے کہا تم اپنی مسجدوں سے اپنے پاگلوں کو، جو لوگ پاگل ہوتے ہیں ایسے لوگوں کو بھی مسجدوں سے دور رکھو، وصبیانکم اپنے بچوں کو بھی مسجدوں سے دور رکھو. بعض لوگ اس حدیث کو بنیاد بنا کر یہ کہتے ہیں کہ جن بچوں پہ نماز نہیں ہے، 7 سال سے کم عمر کے جو بچے ہیں ان کو مسجد میں آنے ہی نہیں دینا چاہیے، اس لیے کہ وہ بچہ ہے تو شرارت کرے گا ہی، بچہ ہے تو شرارت کرے گا ہی، اسی لیے مسجد میں آنے ہی نہیں دینا چاہیے. یہ بعض اہل علم کے جو ہے رائے، بہت سارے لوگ، اور ایسا ہوتا ہے کہ سعودی عرب میں بھی، یہ آپ کے شہر کا مسئلہ نہیں، یہ انٹرنیشنل مسئلہ ہے. سعودی عرب کے مساجد کے اندر بھی اس حدیث کو بنیاد بنا کر کچھ لوگوں نے، مسجد کے ائمہ نے منع کر دیا، کہا کہ کوئی بھی بچہ 7 سال سے کم عمر کے بچے کو مسجد میں نہ لائیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں، یہ روایت ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے. سنن ابن ماجہ کی یہ روایت ضعیف ہے، لہذا اس کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا، اور اس کو بنیاد بنا کر 7 سال سے کم عمر کے بچوں کو مسجد میں آنے سے منع نہیں کیا جا سکتا. وہ بچے ہیں تو وہ آئیں گے، ان کو منع نہیں کیا جا سکتا، اور خاص طور پہ اس لیے کہ اس حدیث کے برخلاف خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں یہ معمول تھا، اللہ کے نبی کی زندگی میں یہ معمول تھا کہ چھوٹے بچے مسجدوں میں آتے تھے. میں آپ کے سامنے 2-4 حدیثیں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. سب سے پہلی حدیث آپ کے سامنے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پڑھ کر سناتا ہوں. کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء پڑھاتے تھے، ایک دن اللہ کے نبی نماز پڑھانے کے لیے گھر سے باہر نہیں نکلے. لوگ مسجد میں انتظار کر رہے ہیں کہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب نکلیں گے، تب نکلیں گے، اب نکلیں گے، تب نکلیں گے، لیکن اللہ کے نبی نہیں نکل رہے. یہاں تک کہ تقریباً آدھی رات کا وقت ہو گیا تو کچھ لوگ گئے جا کر اللہ کے نبی کے سامنے، کہنے لگے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہ اللہ کے نبی، نام النساء والصبیان، اللہ کے نبی عورتیں اور بچے سو بھی چکے ہیں، یعنی مسجد نماز کے لیے جو آئے ہوئے تھے ان میں کی عورتیں اور بچے سو بھی گئے ہیں، یعنی آپ کے آنے کے انتظار کرتے کرتے ان کی آنکھ بھی لگ گئی، سو بھی گئے، اللہ کے نبی آئیے. یہ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے. اس حدیث سے مسئلہ معلوم ہوا کہ نماز عشاء میں بھی اللہ کے نبی کے زمانے میں چھوٹے بچے شریک ہوتے تھے، اللہ کے نبی کی مسجد میں چھوٹے بچے مسجد میں آتے تھے.
اور نہ صرف یہ کہ آیتیں تھے، بسا اوقات کچھ شرارتیں بھی کرتے تھے، بسا اوقات کچھ آوازیں بھی اللہ کے نبی کو سنائی دیتی تھیں۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نماز شروع کرتا ہوں تو میرا ارادہ ہوتا ہے کہ بڑی لمبی نماز پڑھاؤں، لیکن پھر مجھے بچے کے رونے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ کون سا بچہ جو نماز میں اپنی ماں کے ساتھ آئے ہوئے چھوٹے بچے ہیں، ان کے بچوں کے رونے کی آواز سنائی دیتی ہے، تو میں اپنی نماز کو مختصر کر لیتا ہوں، اور نماز کو مختصر کر کے میں جو ہے نماز کو مکمل کر لیتا ہوں۔ اس حدیث سے مسئلہ اہل علم نے مستنبط کر کے بتایا ہے کہ بچے ہونے کے ناحیے سے جو چھوٹی موٹی شرارتیں جو معروف ہیں، جو بچوں کے کام ہیں، عام بچے ہر بچہ کرتا ہے، ایسی اگر شرارتیں ہوں تو ان کو برداشت کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے ان کے لیے نماز کو مختصر کر لیا، یہ مختصر ہونا چاہیے، ایک بات۔ دوسرا ایک اور واقعہ آپ کو سناتا ہوں، حضرت امامہ بنت زینب، حضرت امامہ بنت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ، یہ واقعہ بھی حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ حضرت امامہ بنت زینب یعنی اپنی نواسی کو لے کر آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ ہوتا کہ جب سجدے میں جانا ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بازو کھڑا دیتے اور سجدہ کر لیتے، اور جب سجدے سے اٹھ جاتے تو اللہ کے نبی ان کو اپنے ساتھ اٹھا لیتے۔ یعنی اس چھوٹی بچی کے لحاظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض ارکان، ظاہر بات ہے بچے کو آپ اٹھائیں گے تو آپ کا رکن ہو بہو نہیں ادا ہوگا جیسے ادا ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امامہ کو اٹھائے ہوئے نماز پڑھاتے تھے، یہ صحیح بخاری و مسلم کی روایت۔ ایک تیسرا واقعہ آپ کے سامنے بیان کروں، حضرت حسن رضی اللہ، شداد ابن اوس روایت کرتے ہیں، سنن نسائی کی یہ روایت ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے نماز کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے، شداد ابن اوس کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے تو ہم نے دیکھا اللہ کے نبی سجدے میں گئے تو بڑا لمبا سجدہ، سر اٹھا ہی نہیں رہے، سر اٹھا ہی نہیں رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سجدہ نہ اٹھانے، سر نہ اٹھانے کی وجہ ہم نے معلوم کی، تو پتہ چلا کہ حضرت حسن جو موجود تھے مسجد میں، اللہ کے نبی جب سجدے میں گئے ہیں تو حضرت حسن اللہ کے نبی کی پیٹ پر سوار ہو گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں لگے ہوئے ہیں کہ ٹھیک ہے بچہ بیٹھا ہے میں عبادت میں لگا رہوں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن کے اترنے کا انتظار کرتے ہیں، اس کے بعد سجدے سے سر اٹھاتے ہیں۔ یہ کچھ واقعات ہیں جو مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بچے آتے تھے، اور بچوں کی وجہ سے 19-20 تھوڑی بہت باتیں ہوتی رہتی تھیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس کی بنیاد پر بچوں کو ڈانٹنے ڈپٹنے کا معاملہ نہیں کیا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو برداشت کرنے کی بات کی۔ اب یہاں بڑا ہی اہم مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں۔ میں نے درس کی ابتدا میں آپ کے سامنے کہا کہ نماز میں سکون ہونا چاہیے، نمازی کو سکون کا خیال رکھنا چاہیے، اور پھر میں نے یہ بھی آپ کے سامنے بتایا چھوٹے بچوں کی وجہ سے یہ جو چھوٹی موٹی باتیں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برداشت بھی کیا ہے، ان دونوں باتوں میں کیسے ہم جمع کی صورت نکالیں، اور یہی اصل مسئلہ ہم یہی نہیں سمجھ پاتے ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کچھ لوگ بچوں والی وہ مثالیں لے کر سمجھتے ہیں کہ بچے چاہے جتنا چیخو پکار کریں ان کو کچھ نہیں کہنا چاہیے۔ غلط ہے یہ بات، یہ تھوڑی مطلب ہے کہ بچے جو چاہے کرتے رہے، اٹھا پٹک مسجد کے اندر چیخو پکار کریں آپ کچھ نہ بولیں، یہ مطلب تو کسی نے سمجھا نہیں۔ اور دوسری طرف یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ یہ بھی نہ سمجھیں کہ بچے ہیں تو بالکل بڑوں کی طرح سیدھے سیدھے کھڑے رہیں، حرکت نہ کریں، یہ ناممکن سی بات ہے، بچہ ہے تو بچپنا کرے گا ہی۔ اب طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے طریقہ کئی حیثیتوں سے ہوتا ہے۔ سب سے پہلے مسئلہ آپ یہ دیکھیں کہ جو شرارتیں ہو رہی ہیں وہ شرارتیں بچکانہ شرارتیں جو چھوٹی موٹی ہوتی رہتی ہیں وہ ہے، یا پھر چیخ و مکار ہے، بھاگ دوڑ ہے، اور اتنی زیادہ ہے کہ جس کی وجہ سے آدمی کی توجہ رہی نہیں پا رہی مسجد میں۔ دونوں شرارتوں میں آدمی انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے تو فرق کر سکتا ہے۔ بچوں کی بچپنے کی جو باتیں ہوتی ہیں لازمی طور پر تھوڑا بہت میں آپ کو ایک بات بتاؤں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی پیاری بات کہی ہے، اللہ نے کہا کذالک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم، تم بھی پہلے ویسے ہی تھے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت دے دی ہے۔ ہمیں سے کون ہے جس نے بچپن میں شرارت نہیں کی؟ ہمیں سے کون ہے جس نے چھوٹی موٹی شرارت نہیں کی؟ لیکن شرارت جب حد سے آگے بڑھ کر نمازی کی نماز کو متاثر اس حد تک کر لے کہ آدمی توجہ نماز میں نہ رکھ سکے،
دیکھیے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مجھ کو اور آپ کو جو ہے وہ فرق بتلاتا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ بتاتا ہے کہ دیکھو حضرت عمر نے وہ دو آوازیں کرنے والے کو بلایا اور بلا کر حضرت عمر نے کیا پوچھا, تم شہر والے ہو کہ باہر والے ہو؟ لوگوں نے کہا باہر والے. حضرت عمر نے کہا کہ اگر میں نے مدینے والے ہوتے تو بہت بری طریقے سے تمہیں پیٹتا. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اگر مدینے والا ہوتا تو اسے مسجد کے آداب معلوم ہے, اور مسجد کے آداب معلوم رکھ کر اگر تم کر رہے بہت بری طریقے سے تمہاری پٹائی کرتا, لیکن تم شہر سے باہر کے آدمی ہو, ابھی تمہیں سیکھنے کی ضرورت ہے اس لیے تمہیں نظر انداز کر رہا ہوں, یعنی مار نہیں رہا ہوں, لیکن نصیحت کی نصیحت تو ہوگی, ان کو بلا کر تنبیہ جو کرنا تھا وہ تنبیہ تو کی ہے. یہ ہے اصل میں معاملے سے نمٹنے کا طریقہ, نہ آپ ہتھے سے اکھڑ جائیں اور نہ ہی آپ جو کہیں جو بھی ہو رہا ہے سب ٹھیک ہو رہا ہے, اور یہی اصل میں ہماری اپنی کمزوری ہے. میں اس کے لیے آپ کے سامنے دو تین باتیں جو آیت اور احادیث کے درمیان جمع کی صورت میں آ سکتی ہیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی بات آپ یہ دیکھیے, شرارت کرنے والی جو شرارتیں, یہ بچکانا بچپنا ہے تو تھوڑا بہت اسے برداشت کرنے کی عادت ڈالیے, تھوڑا بہت. جیسے میں نے کہا نا کہ بچہ ہو تو شرارت کرے گا, کس گھر کا بچہ ہے جو شرارت نہیں کرتا ہے؟ کون سا بچہ ہے نہیں شرارت کا؟ ہاں فرق یہ ہوگا کہ میرے بچے بڑے ہوں گے آپ کے بچے چھوٹے ہوں گے, یا آپ کے بچے بڑے ہوں گے میرے بچے چھوٹے ہوں گے. بڑے بچے شرارت نہیں کرتے, چھوٹے کرتے ہیں, ورنہ بچپن میں تو سب شرارت کرتے ہیں. تو بچوں کی بچپنے والی جو باتیں ہوتی ہیں, جیسے حضرت حسن اللہ کے نبی کی پیٹھ پہ سوار ہیں, حضرت امامہ کی ضد کے اللہ کے نبی اٹھائے رہے ہیں, یہ ساری باتیں, اور چھوٹا بچہ جو عورتوں میں رہتا ہے وہ ماں سے تھوڑی دیر الگ نہیں رہ سکتا, چیخ چیخ کر روتا ہے, ان سب چیزوں کو اللہ کے نبی نے برداشت بھی کیا, ان کا لحاظ کر کے نماز کو مختصر بھی کیا اللہ کے نبی نے, آپ بھی اس کا لحاظ کیجیے. لیکن وہی یہ بھی حقیقت ہے کہ کچھ بچے حد سے زیادہ بگڑے ہوتے ہیں. حد سے زیادہ بگڑے کا مطلب یہ ہوا کہ ادھر تکبیر تحریمہ شروع ہوئی, ادھر ان کی جو ہے بھاگ دوڑ چیخ و پکار شروع ہو جاتی ہے. اب یہ چیز قابل برداشت نہیں ہے, اس کا علاج ہونا چاہیے. اب علاج کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں میں آپ کی چیز بتاتا ہوں, اصل میں علاج کا مسئلہ بڑا نازک مسئلہ ہے. علاج کیسے ہونا چاہیے؟ سب سے پہلے تو یہ دیکھیے کہ آنے والا کون ہے, کہاں کا بچہ ہے, کون ہے. معاف کیجئے مجھے یہ بات کہتے ہوئے بڑا حرج محسوس ہوتا ہے کہ بسا اوقات ہم بنا سوچے سمجھے جس بری طریقے سے ڈانٹ دیتے ہیں, ایسا ہو سکتا ہے کہ ہماری ڈانٹ کے بعد وہ بچے مسجدوں سے دور ہو جائیں, ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس بچے کے والدین مسجدوں سے دور ہو جائیں, ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کبسا اوقات غیر جماعتی بچے ہوتے ہیں, غیر جماعتی لوگوں کے بچے آتے ہیں, ان کو کسی چیز کی تربیت نہیں ملی ہے. ہماری ایک بات کی نماز کی حفاظت کا جو جذبہ ہمارے اندر ہے, اس جذبے میں ہم اتنے نکل جاتے ہیں کہ ان کی جو ہے حالت کی رعایت نہیں کرتے. حضرت عمر نے رعایت کی, مدینے والے ہو کہ باہر والے ہو, باہر والے ہو تو چلو تمہیں میں آج زیادہ برا نہیں کہوں گا, حضرت عمر نے اس کی رعایت کی. یہی چیز ہمارے اندر بھی ہونا چاہیے کہ آپ دیکھیں مسئلہ کس کا ہے, بچہ کون ہے, کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس کا علاج کیسے کرنا بہتر ہے. مقصد یہ نہیں کہ ہم اپنے انکار کا اظہار کر دیں, ہم کہہ دیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے, مقصد یہ کہ اس غلطی کی اصلاح ہو, وہ بچہ مسجد میں رہے نماز میں رہے. میرے بھائیو مجھے بڑی بات یہ کہوں گا میں کہ بڑی فکر ہے اس حوالے سے کہ ہماری نئی نسل کے جو بچے ہیں کل مسجدوں میں نظر آئیں گے کہ نہیں نظر آئیں گے پتا نہیں. مکتب کی صحیح تعلیم ہمارے پاس نہیں ہو رہی ہے, والدین بچوں کی دینی تربیت کی فکر نہیں کر رہے, اسکولوں کے اندر باہر بچوں کو بگاڑنے کے ہزار اسباب ہیں, ٹی وی کلچر ہے, فلاں ہے فلاں ہے, بچوں کو کھیل کود کا مزہ ہے. ایسے حالات میں کل ہمارے بچے مسجدوں سے جڑیں گے کہ نہیں جڑیں گے, سوچ کر کلیجہ منہ کو آتا ہے, آپ یقین کریں. ان حالات میں ہماری سمجھداری ہونی چاہیے کہ ہم اپنی کسی حرکت سے بچوں کو مسجدوں سے دور کرنے والے نہ بنے, لیکن ان کی غلطی کی اصلاح کریں گے. غلطی کی اصلاح کیسے کریں گے؟ لیکن میں ایک چھوٹی بات آپ کو بتاتا ہوں, اللہ کے نبی کے زمانے میں ایک واقعہ پیش ہے, صحیح بخاری و مسلم کی روایت بھی اور حدیث کی دوسری کتابوں میں بھی, ایک بدو آیا مسجد میں, آ کر اس نے مسجد میں اللہ کے نبی کے پاس دین سیکھنے آیا ہے, اور مسجد میں کونے میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے لگا. مسجد کی بے حرمتی, آپ کے اندر جو جذبہ آج نماز میں خلل کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے, صحابہ کے اندر بھی وہی جذبہ پیدا ہوا, صحابہ کے اندر بھی وہی جذبہ پیدا ہوا. صحابہ دوڑے چلائے چیخے کہے روکنے کے لیے, کہے اللہ کے نبی نے کہا دو چھوڑ دو اس کو, لا تزریمو, وہ پیشاب کر رہا ہے کر لینے دو, اس لیے کہ جو پیشاب کرنا تھا وہ تو کر ہی چکا ہے. اب آپ کے چیخنے کی وجہ سے کیا ہوا پیشاب تو پاک نہیں ہو جاتا, کہا چھوڑ دو اس کو. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, پہلے تو صحابہ سے کہا کہ دیکھو وہ جو جگہ گندا کر چکا ہے پانی لاؤ
اور ایک ڈول پانی منگا کے اللہ کے نبی نے اس پہ بہا دیا. دیکھیں اصلاح کا طریقہ کیا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ کو صاف کر دیا اور پھر اس کے بعد اس نادان آدمی کو بلایا, بدو ہے اب اسے معلوم نہیں, اسے بلایا اللہ کے نبی نے. اب بلا کر اتنے پیارے انداز میں ساری جماعت سارے مسجد چلائی اس پر, اور اللہ کے نبی بلا کر اس کو کیا کہتے ہیں پتا ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ کے بندے مسجدیں ان سب چیزوں کے لیے نہیں بنتی ہیں, یعنی مسجدیں پیشاب وغیرہ کرنے کی جگہ نہیں ہے, مسجدوں تو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے بنائی جاتی ہیں, لہذا دوبارہ ایسی تم حرکت مت کرو, لہذا تو ایسی حرکت دوبارہ مت کرو, اسے سمجھا دیا. اب آپ دیکھیں اس نرم زبان کا اثر اس بدو پہ کتنا ہوا, غلطی کیا اس کو پتا ہے. مسجد سے باہر نکلا تو حدیث میں یہ الفاظ روایت میں آئے ہیں کہ اس نے کہا کہ اللہم ارحمنی و محمد ولا ترحم معنی معنا احدا, اللہ تعالیٰ مجھ پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ رحم فرما, ہمارے علاوہ کسی اور پہ تو رحم مت کرنا. یہ فطری رد عمل ہے, یہ ایک انسان کا رد عمل ہے, اس نے غلط کیا لیکن اللہ کے نبی نے جس انداز سے اس کی اصلاح کی وہ سیکھنے کی چیز ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے اسی حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اس کو مت ڈانٹو, اور اس کے بعد کہ انما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین, تمہیں اللہ تعالیٰ نے آسانی پیدا کرنے والا بنا کر بھیجا ہے, مشکلات کھڑی کرنے والا بنا کر, پریشانیاں پیدا کرنے والا بنا کر اللہ نے نہیں بھیجا ہے. اللہ کے نبی نے صحابہ کو نصیحت کی. سبحان اللہ, یہ انداز ہونا چاہیے. اب آپ کو میں بتاؤں, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو اپنی کتاب میں الگ الگ عنوانوں کے تحت بار بار اسے ذکر کیا, بار بار اسے ذکر کیا. ایک جگہ باب باندھتے باب الرفق فی الامر کلی, کہ آدمی کو ہر معاملے میں نرمی کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے, یعنی ڈانٹ ڈپٹ اصلاح بھی آپ کرنا چاہتے ہیں تو اسلام میں بھی آدمی کے ساتھ نرمی کا معاملہ ہونا چاہیے. ایک دوسرا باب امام بخاری نے باندھا, اس میں بھی یہ حدیث لائی, کہا باب رحمت الناس والبہائم, لوگوں پر اور چوپایوں پہ رحم کرنا چاہیے, رحمت کا معاملہ کرنا چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے ملنے والے فوائد ہیں جو امام بخاری نے بتایا. اب یہاں سوال یہ ہے کہ اس واقعے کی روشنی میں جو ہمیں ملا سبق, اب ہمارا اپنے جو معاملہ اس کی اصلاح ہم کیسے کریں. دیکھیے شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ نے بڑا پیارا حل دیا ہے, کہا ہے کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے بچے شرارت اسی وقت کرتے ہیں جب اپنے جیسے بچوں کے ساتھ مل کر کھڑے ہوتے ہیں. اگر کوئی بچہ ایسا ہے جو شریر ہے تو اس کی شرارت کو ختم کرنے کا طریقہ نہیں کہ مسجد سے نکال دو, کہتے ہیں اس کا اچھا طریقہ یہ ہے کہ اس کو اپنے ساتھ صف میں لے لو. کوئی بڑا آدمی نماز کا ایک اندر ایک مسلی, پہلی رکعت میں اس نے آواز کر دی, دوسری رکعت میں آواز, آپ آئے دیکھیں فلاں شرارت کر رہا ہے, لے آئیے پکڑ کے بازو کھڑا لیجئے. شریر بچے کو اگر صف میں آپ شامل کر لیتے ہیں جائز ہے. بہت سارے لوگ اصل میں غلط فہمی کا شکار ہیں کہ بچوں کو بالکل صف کے بیچ میں نہیں کھڑانا چاہیے, اس کی وجہ سے صف ٹوٹ جاتی ہے, منقطع ہو جاتی ہے. نہیں, اگر حالات سب صحیح رہے, پہلے مردوں کی صف, پھر بچوں کی صف, پھر عورتوں کی صف ہونی چاہیے. لیکن اگر ایسی کوئی خلاف معمول ضرورت ہو, جیسے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچہ اول وقت میں نماز میں آ گیا ہے تو صف اول میں اس کی جگہ ہے, پیچھے آنے والے کو اجازت نہیں کہ اس بچے کو اٹھا کے خود آگے بیٹھے. نہیں, آپ کو صف اول چاہیے تو بچے سے پہلے آؤ, وہ بچہ پہلی صف میں آیا اسے پیچھے نہیں ہٹا سکتے آپ. ہاں, امام کے پیچھے البتہ علم والوں کو کھڑا ہونا چاہیے تاکہ مدد کریں, لیکن پوری صف میں صف اول میں اگر بچہ پہلے آ رہا ہے اسے پیچھے نہیں کرنا چاہیے. ہاں, ایسا ہے کہ پوری جماعت ایک ساتھ آ رہی ہے تو صف اول مردوں کی, پھر بچوں کی, پھر اس کے بعد جو ہے خواتین کی. یہ کب؟ جب نماز شروع ہو رہی ہے. نماز ایک مرتبہ شروع ہو گئی, صف اول سے بچے کو پیچھے نہیں کھینچنا چاہیے. شیخ ابن عثیمین نے شریر بچوں کی شرارت کا ایک حل یہ بتایا ہے کہ ہم اور آپ ایک کام کریں کہ ایسے شریر بچوں کو اپنے ساتھ کھڑانے, اکثر و بیشتر شرارتیں ختم ہو جاتی ہیں. اب سوال یہ کہ کچھ بچے اس کے بعد بھی کنٹرول میں نہیں آتے, یہ حقیقت ہے. یہ حقیقت ہے کہ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو ان کے پاس یہ بھی علاج کام نہیں کرتا. طریقہ یہ ہے کہ آپ ان کے والدین سے بات کریں, آپ ان کے جو ہے ذمہ داروں سے بات کریں, اور اگر وہ بھی مسئلہ حل نہ ہو تو آخری صورت یہ ہے کہ ایسے بچے جو کسی صورت مانتے نہیں, اور ظاہر بات ہے یہ پہلے دن نہیں ہوگا, دوسرے دن نہیں ہوگا, یہ بار بار کا معاملہ, 10 بار کا معاملہ سمجھایا گیا, بتایا گیا, پھر بھی نہیں مان رہا ہے بچہ, تو اس بچے کو یہ کہا جائے گا کہ اگر آواز کرے ہوئے تو مسجد میں مت آنا, اس لیے کہ تم پر نماز فرض نہیں ہے, تم پر نماز نہیں ہے, لیکن تمہاری وجہ سے ہر دن نماز لوگوں کی متاثر ہو رہی ہے, تو یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ کون سا بچہ ہے جس پر نماز نہیں, اور دوسرا یہ کہ وہ بچہ ہے جسے ہر طریقے سے آپ نے سمجھا کے دیکھا تب بھی کوئی صورت نہیں نکلتی, تو آپ اس بچے سے یوں کہیں. شیخ ابن عثیمین نے یہاں بھی کہا کہ
कि यहां भी आप इस लहजे का लिहाज रखें कि बच्चे को यह ना लगे कि आप नमाज मस्जिद में आने से रोक रहे हैं, बच्चे को यह लगे कि तुम गलती इतनी बड़ी कर रहे हो कि जिसकी वजह से मस्जिद में आने से रोका जा रहा है। सुभान अल्लाह। अगर उस बच्चे को भी रोको तो इस अंदाज में रोको कि उसको लगे नहीं कि तुम मस्जिद में आने से मना कर रहे हो, उसको लगना चाहिए कि मैं बहुत बड़ी गलती कर रहा हूं जिसकी वजह से मुझे मस्जिद में आने से मना किया जा रहा है। यहां भी तुम्हारे अंदाज में यह बात होनी चाहिए। हाजरीन गिरामी, सच्ची बात यह है कि हमारे और आपके मामलात में अक्सर बेशतर होता यह है कि जज्बा हमारा नेक होता है, जज्बे पे बात नहीं है, नीयत अच्छी होती है, नीयत पे सवाल नहीं, लेकिन सही नीयत के तहत तरीका भी सही होना चाहिए। हम ये कहें कि मेरे बच्चे को मैं नमाजी बनाने के लिए ला रहा हूं, दीनदार बनाने के लिए ला रहा हूं, इसलिए सात खून माफ हो बच्चे के, नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता ना, ऐसा तो नहीं हो सकता कि नमाजियों का भी हक है, मस्जिद में नमाजी आ रहे हैं उनकी नमाजों का हक है, सिर्फ आपका बच्चा ही नहीं पूरी मस्जिद, मस्जिद में तो सब हर नमाजी का बराबर का हक है इस मस्जिद के अंदर, तो फिर आपके बच्चे की वजह से क्या सारी मस्जिद को जो हंगामा करते छोड़ देंगे। और वहीं ये भी तो होना चाहिए कि अगर कोई बच्चा गलत कर रहा है, आपकी नमाज मुतासिर हो रही है, तो ठीक है जरा याद कर लीजिए कदाली का कुम तुम मिन कबल, पहले हम और आप भी वैसे ही थे, हम भी बहुत कुछ करके अब जरा बड़े हो गए हैं, तो जरा सा कोशिश कीजिए, बर्दाश्त कीजिए, अल्लाह के नबी की सुन्नत में जो मिसालें मिलती हैं उनको सामने रखकर मामलात को समझाने की कोशिश कीजिए। और आखिरी बात यह है कि एक मसला अगर उठता है तो उस मसले को खत्म करने के रास्ते ढूंढिए, ऐसा ना हो कि वह मसला कई नए मसलों को जन्म देने वाला बन जाए। ये समझदारों का तरीका नहीं होगा, ये समझदारों का तरीका नहीं होगा कि जो मसला है वो मसला हल करने के बजाय कुछ लोग इधर हो जाएं, कुछ लोग उधर हो जाएं, कुछ लोग बोले कि उन्होंने ऐसे क्यों कहा, कुछ लोग बोले कि वैसे क्यों कहा। ये समझदारों का तरीका नहीं, ये मोमिनों का तरीका नहीं। मसाइल हल करने वाले मोमिन हुआ करते हैं, मसाइल बढ़ाना जो ये मोमिनों का तरीका नहीं हुआ करता है। मैं समझता हूं कि मैंने इतनी वाज़ेह खुलकर बात की है कि हर दो तरफ के लोगों को बात को समझना चाहिए, और समझकर हर आदमी को अपनी जगह पे समझना चाहिए कि मस्जिद अल्लाह ताला का घर है, यहां आने वाले हर आदमी को बराबर का हक है कि यहां सुकून से नमाज पढ़े, इत्मीनान से नमाज पढ़े। कोई एक भी आदमी, कोई एक भी बच्चा यह तस्वूर ना करे कि यहां मेरा हक ज्यादा बनता है, मैं जो कहूं वो सुनना पड़ेगा, या सामने वाला यह कहे कि मेरे बच्चे को कोई खुश ना कहे। ये दोनों बातें गलत हो जाती हैं। इन तमाम बातों को समझकर हम अपनी जिंदगी में अपनाएंगे तो यकीन माने मेरी और आपकी मस्जिद इंशाअल्लाह यहां बच्चों से भी मामूर होगी, और वो बच्चे नमाज सीखेंगे, आदाब सीखेंगे, और हमारे अपने बड़ों की नमाजें भी पुरसुकून गुजरेंगी, उन्हें भी खुशो खुजू के साथ नमाज पढ़ने का मौका मिलेगा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको बातें सही ढंग से समझने की और समझने के बाद सही अंदाज से अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।